السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سوال یہ ہے کہ کیا غیر مسلم حضرات کو صدقہ دے سکتے ہیں یا نہیں دے سکتے ہیں؟ صدقہ دینے کی احادیث کے اندر بڑی فضیلت آئی ہے. روایتوں کے اندر آتا ہے کہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ صدقہ آنے والی بلاؤں کو اور موجودہ بلاؤں کو ٹال دیتا ہے. اسی طرح بعض روایتوں کے اندر آتا ہے کہ صدقے کے ذریعے سے اپنے بیماروں کا علاج کیا کرو. صدقہ اللہ کے غضب اور اللہ کے غصے کو ٹھنڈا کرتا ہے. بعض روایتوں میں آتا ہے کہ جو آدمی صدقہ کرتا ہے تو فرشتے اس کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ صدقہ کرنے والے کے مال کو بڑھا اور جو مال کو روک کر رکھتا ہے اس کے مال کو ہلاک کر دے. اس لیے آدمی کو صدقہ کرتے رہنا چاہیے. اس کی فضیلت احادیث میں بہت آئی ہیں. رہا مسئلہ غیر مسلم کو صدقہ دینے کا, تو نفل صدقہ جو ہوتا ہے, نفل صدقے سے مراد جو آدمی جب کوئی مانگنے والا آتا ہے تو کچھ جیب سے نکال کر دے ہی دیتا ہے, تو جو نفل صدقہ ہوتا ہے وہ غیر مسلم کو دے سکتے ہیں اور اس پر انشاءاللہ اجر بھی ملے گا. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة دينك بحر من آمال.